صلی علی نبینا صلی علی محمد صلی علی شفینا صلی علی محمد. ہر جن و بشر کا ورد ہے، اہل نظر کا ورد ہے، ہر جن و بشر کا ورد ہے، اہل نظر کا ورد ہے. جس کا وظیفہ ہو گیا صلی علی محمد صلی علی شفینا صلی علی محمد. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے دوستو تے میرے اسلامی بھراؤ تے بھینوں، لو دوستو تسی بڑے بڑے مینوں فون کر کے بابا جی اسی ایسا کوئی وظیفہ دسو جڑا اسی سانوں پتہ لگے وظیفہ کیتا انہوں نے کرنے پتہ نہیں لگتا، لو اج تانوں ایسا وظیفہ دسن لگا جی. ایڈا دل رکھ کے پڑھنا جی، انہوں اے دیکھ لو چنگی طرح، ایڈا دل، ایڈا شیر جڑا دل رکھ کے پڑھنا جی. تے کل نوں مینوں نہیں کہنا بابا جی سانوں خوف آیا، سانوں فلانی چیز نے آ کے تے تنگ کیتا ہے، تو آنا ضرور تمہیں میں دسدا اس رات پہلے دن تے کول آ جانا تمہیں میں دسدا، ٹھیک ہے؟ تو یہ تسی پڑھو گے تو شیر ایڈا دل رکھ کے بہنا جی، دلیر ہو کے بہنا جی، تو اپنے مرشد جات لا کے پڑھنا نہیں تو میرے میرے کو جات نہیں لانا جی. تو اس میں بہت جب خوف آتا، لیکن دل وڈا ہونا چاہیے شیر ایڈا دل رکھ کے پڑھنا جی. تو رات کی شاہ کی نماز پڑھ کے ایک ٹائم مقرر تسی کر لینا، رات کی شاہ نماز پڑھ کے تقریباً کچھ ساڑھے دس کا تھی ٹائم پکا رکھنا، ساڑھے دس بجے تھی بہنا پکا ٹائم رکھ لو. تسبیح تسی لے لینی ہے، پہلے دن تھی ایک ہزار دفعہ پڑھنا جا تم دسن لگا، وظیفہ جا دسن لگا نا ایک ہزار دفعہ پڑھنا ہے. اگر پڑھ کے تسی آرام نہ سو گے، برداشت کر کے قوت وہی، تو پھر خیر ہی خیر سمجھو، پھر تمہیں دسدا. تو دوستو تو میرے پیارے عامل بھراؤ، وظیفہ تھوڑا جہا وزنی ہے گا جی، سورہ یاسین دی آیت ہے، ٹھیک ہے؟ پڑھنا تسی کی ہے، انما امره اذا اراد شيئا ان يقول له كن فيكون. دوستو کی پڑھنا، انما امره اذا اراد شيئا ان يقول له كن فيكون. میرے دوستو تسبیح سو والی لے کے دس تسبیحاں تسی پڑھنی ہے رات نوں، میں واقعی کہاں گا تسی واقعی دلیر، تسی مینوں بڑا فون کر کے بابا جی اسی کیتا سانوں وہ نظر نہیں آیا، تے وہ کیتا وہ نظر نہیں آیا. اینوں تسی پڑھنا ہے ایک ہزار دفعہ، تو بس تسی وہ رات جی پڑھو گے، دوجی رات جدو ہو گئے پھر تسی مینوں فون کر دسنا واقعی بابا لو جی اسی پڑھیا بابا جی، تے اے ساڈے نال ہویا کام، اے سانوں نظر آیا، اے بزرگ آئے نے ساڈے کول، اے سانوں انہوں نے گل بات کی. خوف کرن دی کوئی ضرورت نہیں ہے، آنا بزرگاں نے تہاڈے کول تم دس، ٹھیک ہے؟ اور تمہیں آ کے ٹھا لینگ بھی میری گل یاد کر لیں، جی تھی سو گے تو ان شاء اللہ ٹھا لین گے آ کے تمہیں دس دیں، پوچھیں گے دس ہم کہ تھی کیوں پڑھ لے کیوں بلایا سانوں. میرے دوستو یہ چنگی طرح یاد کر کے عشاء کی نماز پڑھ کے رات کو ساڑھے دس بجے کا ٹائم تھی رکھنا یہ.